बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और यहाँ पर जो है हम कराची की वीडियो अपलोड करते जा रहे हैं। ये भी कराची की वीडियो है। तो यहाँ पे ये सारे कज़न्स यानी कि मेरे भतीजी भतीजा, एक भाई के बच्चे, दूसरे भाई के बच्चे और मेरी बच्चे आई, सब मिल के ना कज़न्स ये लोग गए थे पोर्ट ग्रैंड का। इन्होंने प्लान किया था। अब जो छोटे बच्चे थे वो भी ज़िद करने लगे, जैसे मेरी आयशा है, दूसरे भाई की सामिया है, वो दूसरी बहन की वो छोटे बच्चे अब्दुल्ला, मरियम। अब वो लोग भी ज़िद कर रहे कि हम भी जाएंगे, हम भी। अब ये लोग कह रहे हैं कि हम बच्चों को अगर ले जाएंगे तो फिर हमारा तो ट्रिप ख़राब हो जाएगा, हम बच्चों का ध्यान रखते रहेंगे, एंजॉय कैसे करेंगे। ये बात भी सही थी। तो इस वजह से जो है ना, क्या कहते हैं, ये लोग सारे क्या कहते हैं बस चले गए थे। हमने कहा जब आप लोग बड़े हो जाओगे ना, इनकी उम्र के जैसे इतने बड़े हो जाओगे, तो फिर आप लोगों की बारी, फिर आप लोग जाना। कह रहे अभी तो हमें भी तो इतना टाइम लगे। मैंने कहा भाई इंतज़ार करो, इन्होंने भी तो इंतज़ार किया है ना बड़े होने का। तो बच्चे तो ऐसे बस ज़िद्दें करते हैं बाहर। इन लोगों ने तो खूब इंजॉय किया वहाँ। मैंने कहा वीडियो ज़रूर बना के लाना, मैं नहीं जा रही लेकिन मेरा कंटेंट नहीं जाना चाहिए। पोर्ट ग्रैंड का मैंने कहा वीडियो पूरी बनाना, तुम लोगों ने क्या क्या देखा वहाँ, कैसा था। मैं तो खैर अभी तक नहीं गई वहाँ पे। बाकी हमारे घर वाले जब नया नया बना था ना ये, तो लॉन्च हो, तो जब इन लोगों ने तो बना लेते, सारे कराची में रहते हैं। और हम इतनी दफ़ा आए लेकिन कभी उधर का प्रोग्राम ही नहीं बना। बस दावतों में इधर उधर जाने में पूरे हो जाते थे। तो ये देखिए अंदर गाड़ी में भी खूब मौज मस्तियाँ करते हुए लोग जा रहे हैं। तो बहुत ही दफ़ा वैसे मज़ा आया। सब बहनों के घर में ना, बहन भाइयों की अलग ही बात होती है। घूमना फिरना तो बंदा होटल में भी रह लेता है, लेकिन जो अपने बहन भाइयों की मोहब्बत है, उनके घर रहना, उनकी वो इतनी प्यार मोहब्बत से यानी इतनी मेहमान नवाजी करनी, इतना ख्याल रखना, उसकी अलग ही बात होती है। तो बस ये मैं तो खैर देखा नहीं अंदर ही क्या क्या है। ये मैं तो अभी तक गई नहीं। ये लोग गए हैं, टिकट वगैरह मेरे ख्याल से ले रहे हैं। मेरा ख्याल है 1000 एंट्री है शायद इसकी। और पतली वो समंदर भी नज़र आता है वहाँ से, सुना है मैंने। ऐसे में गई तो नहीं हूँ। इंशाल्लाह आप कभी गए तो फिर मैं भी ज़रूर जाऊँगी। तो ये सारे कज़न थे, इतना इन्जॉय किए, इतना कह रहे इतना मज़ा आया ना। बच्चे होते कह रहे फिर मज़ा नहीं आता, बस हम उनको ही संभालते रहते। तो अकेले अकेले और खूब इन लोगों ने जो है खाया पिया और खूब इन्जॉय किया। अब मैं भी आप लोगों के साथ ही देख रही हूँ, क्योंकि मैंने तो खुद नहीं देखा। मैं भी अभी देख रही हूँ वीडियो में ही। अपनी वीडियो में ही पहली दफ़ा देख रही हूँ। तो ये देखिए जो कराची के लोग हैं वो तो पहचान गए होंगे। हो सकता है अगर वो गए हों, कराची में जो रहते हैं वो तो हो सकता है कि गए हों तो उन्हें पता हो। बट ये कि मैं तो खैर नहीं गई, बच्चे भी फर्स्ट टाइम गई हैं। कज़न्स मेरे तो गए हुए क्योंकि तो वहीं रहते हैं। तो इन लोगों को लेके गए थे कि चलो तुम्हें ये जगह घुमाते। पार्क वार्क तो सब देखे हुए, सी व्यू ये वो सब कितनी दफ़ा देखा हुआ है। तो यहाँ देखें लोग खूब इंजॉय करें। शाम तकरीबन हो गई, सनसेट हो रहा है आई थिंक। और खूब इन लोगों ने घूमा फिरा। ये लोग फिर ना शाम में जब वापस आने लगे तो ट्रैफिक की इतनी लेट पहुँचे। तो बस यही दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे बहन भाइयों को इसी तरह, बल्कि सबके बहन भाइयों में इसी तरह मोहब्बत दे। अगर माँ बाप ना हो तो, वरना तो मैं का माँ बाप से ही होता है, लेकिन अगर माँ बाप ना हो तो बहन भाइयों को अल्लाह पाक इतनी तौफीक और इतनी मोहब्बत दे कि वो ऐसा ही रखें। हमने भी यहाँ से शॉपिंग वगैरह भी करी। हैदरी से हमने ईद की शॉपिंग करी, वो भी मैं वीडियो डालूँगी। बस वो वीडियो है, उसके बाद हमारी रवानगी की वीडियो होगी, टाटा बाय बाय कराची की। और घर में ये कि मैंने भी कुछ बनाया, कुछ जो बहनों के आते हैं उन लोगों ने भी बनाया। तो मेरी बच्ची मुझे बनाने दे रही, मम्मा आपके हाथ को तो हम डेली खाते हैं, अब हम यहाँ पर आए तो अब हम इन मामी के हाथ का, खालाओं के हाथ का, इनके हाथ का खाए ना कि ये लोग कैसा बनाती हैं। आपका तो हमने हर चीज़ खाई हुई है, आपका टेस्ट तो हमें पता है, इनका भी तो टेस्ट देखिए ना, खाना या कैसे आप जैसा बनाती हैं कैसा। तो इस वजह से लोग मुझे बनाने ही नहीं देती थी। और मुझे तो कुकिंग का इतना शौक है कि मैं कुकिंग के बगैर रह नहीं सकती। मुझे इतना अजीब सा लगता था, मैंने कहा भाई और काम कुछ कराओ ना कराओ, कुकिंग में ज़रूर करूँ। कह रही आप लाहौर जाती हो, उधर भी आप खुद शुरू हो जाती हो करने के लिए। अब हमने छोटी खाला के हाथ का नहीं खाया। तो बस ये है कि बस मुझे बहुत शौक है कुकिंग का। मैं बिल्कुल भी नहीं चिढ़ती खाना बनाने से ना। तो वहाँ पे सब रात को हम लोग इतनी देर तक, लेट नाइट हम लोग फजर पढ़ के सोते थे, जाग रहे। और मेरे भाई जहाँ रहता है ना, जिसके हम लास्ट में ठहरे हुए थे, तो उस भाई के नीचे सामने वो बिल्डिंग है, उसमें वो थिंग फूड है, वो पिज़्ज़ा इसका उनका
کاروبار ہے نا، تو اتنا ادھر رونق رہتی ہے، ہر وقت رش لگا رہتا ہے۔ ظاہر کراچی میں تو ہے، لوگ جاگتے رہتے ہیں لیٹ نائٹ، اور برگر اور پیزا جو ہے نا یہ آرڈر کرتے رہتے ہیں، تو اس لیے اتنی وہاں رونق رہتی تھی کہ رات کے کسی ٹائم بھی دیکھو تو ادھر رش ہی لگا رہتا تھا، آوازیں آتی رہتی تھی۔ تو ہمیں یہ آسانی تھی کہ اوپر سے یعنی کہ نا چھوٹا بچہ کوئی بھی کہہ دیتا تھا انکل پیزا یہ فلاں دے دے، یا اسے فون کر دیتے تھے، میسج کر دیتے تھے۔ اس کے جو آنر ہے نا آصف کا، آصف سے تو چھوٹا ہے وہ، تو بس وہ کہتا ہے آصف بھائی مجھے وہ بتا دے، تو وہ خود بیچارے نا پھر گھر پہ ہمیں دینے کے لیے آتے تھے۔ ورنہ محلے میں اور بھی لوگ ہیں وہ ایسے نہیں دیتے، قریب والوں کو کہتے بھائی خود آؤ، لیکن یہ کہ آصف سے کافی دوست ہیں، ہمارے بالکل سامنے ہے نا، تو آصف کو کہتے تھے کہ اگر آرڈر وغیرہ کرنا تو کر دیا کرو، ہم پہنچا دیں گے گھر میں۔ ظاہر انہیں پتہ آصف گیا ہوا ہوتا ہے پیچھے، میری بھابھی اور میری بہن ہے وہ اکیلی ہوتی تو وہ کہاں نیچے جائیں گی لینے، تو وہ بھی لوگ آرڈر کر دیتی، وہ دے جاتے ہیں۔ ہم لوگوں نے بھی راتوں کو آرڈر کیا، وہ گھر پہ دے کے گیا، تو ان لوگوں نے خوب انجوائے کیا۔ میں تو خیر کھاتی نہیں، میں تو بس دیکھتی رہی۔ 2 پیزے منگائے، ایک لارج اور ایک میڈیم، پھر اگلے دن برگر سب نے منگائے، پھر کچھ نہ کچھ اس طرح رات میں جاگتے تھے، کھاتے رہتے تھے، بہت مزہ آتا تھا، اتنا ہنس ہنس کے اللہ پیٹ میں درد ہو جاتا۔ تو میں نے بیٹی سے کہا بھی، میں نے کہا یہ جو ہم باتیں کر رہے ہیں ہنسی مذاق، اس کے بھی کلپ بنا لو نا، اس کو میں وہ نہیں کروں گی وائس اوور، یہ ایز اٹ از ایسے ہی ڈال دینا اس کے اندر کہ کیا باتیں ہو رہی ہیں کیا سے، لیکن نا بس وہ کہنے لگی کیا پتہ بھئی آپ لوگ ابھی ایسی ویسی بات بھی کہہ دیتے ہو تو اس وجہ سے میں کہہ رہی شور اتنا ہو رہا، بچے بھی واقعی بچے بھی جاگ رہے ہوتے تو وہ چیخ رہے ہوتے تھے، شور کر رہے تھے، اس وجہ کہہ رہی سمجھ میں تو پھر ایسے آئے گا نہیں۔ اچھا یہ بل ہے، جو بل وہاں پہ ہے نا اس کے اوپر لوگ بیٹھتے ہیں، اس کا ٹکٹ ہوتا ہے، تو اس پہ یعنی بہت کم ہی میرے خیال سے لوگ جیت پاتے ہوں گے، ورنہ جو ہے نا یہ تو اسپیڈ سلو ہے نا، بہت تیز اسپیڈ کر دو تو ہر کوئی نیچے ہی گر جاتا ہے۔ یہ دیکھو یہ بل پہ کوئی بھی آج تک نہیں وہ جیت پایا، ہاں گر جاتے ہیں سب۔ تو یہ دیکھیں مجھے بھی بڑا اچھا لگ رہا ہے، یہ پورٹ گرینڈ کتنا بڑا، کتنی کھلی کھلی جگہ، اور کتنی اچھی اچھی چیزیں۔ یہاں کوئی کانسرٹ بھی ہو رہا تھا تو وہ گانے وانے بھی ہو رہے تھے، تو بس یہ وہاں پہ بھی تھوڑی دیر رک گئے یہ لوگ، ان کا چلو تھوڑے سے یہ بھی دیکھ لیتے ہیں، سن لیتے ہیں، 2 4 گانے بیچاروں کی تعریف کر دیتے ہیں، تالیاں بجا دیتے ہیں تو باقی یہ کہ کراچی جو ہے اس کے لحاظ سے بہت اچھا ہے، ہر طرح سے مطلب نا ہر چیز وہاں پہ یعنی ریزنیبل ہے، تب جب تو مڈل کلاس فیملیز کا بہت اچھا وہاں گزارا ہو جاتا ہے، اتنی یعنی کہ وہاں پہ ہر چیز آسانی سے مل جاتی ہے۔ اور شادی ہال ہے یا کھانے کے لیے جیسے ریسٹورنٹ بندہ جاتا ہے، ادھر پیکیجز اتنے چل رہے ہوتے ہیں، اتنی سستی سستی ڈیل چل رہی ہوتی ہیں کہ بندہ آرام سے، ہماری تو پشاور میں تو بہت مہنگائی ہے، خالی آپ چکن کڑھائی، سیلڈ اور کولڈ ڈرنک اور ایک آدھ کوئی چیز لے لو، آپ کا 7 8 ہزار بل بن جاتا ہے، اور وہاں پہ اتنی اتنی چیزیں آپ کھا لو، بل کتنا 3 3.5 4 ہزار بس۔ تو ادھر بہت اس طرح کی ڈیل ہوتی ہیں، کھانا بھی ٹیسٹی ہوتا ہے، تو بہت یعنی وہاں پہ اس طرح کی آسانیاں بہت ہیں شاپنگ کرنے کی، شادیاں کرنے کی، ہر چیز کی نا۔ تو بس یہ دیکھیں یہ لوگ کزن ہے، میری بھتیجی ہے 3 بہن بھائی تھے یہ لوگ نا، میرے سب سے بڑے والے بھائی ہیں، ان کے 3 ٹوٹل 3 ہی بچے ہیں ان کے نا، سب سے بڑا ہے معیز، پھر اس کے بعد ایک بیٹی ہے، پھر ایک بیٹا ہے وہ میٹرک میں بیٹی یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہے، اور جو بڑا بیٹا وہ جاب کرتا ہے، اس نے انجینئرنگ کی ہوئی ہے۔ تو یہ تینوں بہن بھائی تھے۔ اچھا ان سے چھوٹے بھائی ہیں دوسرے شاید بھجن، ان کے ویسے تو 4 بچے ہیں، جس میں سے 3 گئے تھے، 2 بیٹے 1 بیٹی ان کی گئی، چھوٹی والی بیٹی کو گھر چھوڑ دیا۔ اچھا میری تو خیر بیٹا ہے نہیں، میری یہ تینوں بیٹیاں گئی تھیں، تو اس میں 3 3 6 3 9 بندے تھے یہ لوگ، خوب ان لوگوں نے انجوائے کیا، برگر کھائے، اور پتہ نہیں میجک شو دیکھا، اور پتہ نہیں کیا کیا گیم کیے، کوئی چیزیں ویزیں میں خالی دیکھو لے رہی ہیں، کیا کیا چیزیں مل رہی ہیں، جیولری سے دل نہیں بھرتا، جہاں کہیں بازار دے جائیں گی بس جیولری والوں کے پیچھے پڑ جائیں گے ہاتھ دھو کے تو بچیوں کو بھی اس دفعہ بہت زیادہ مزہ، اور ہمیں بھی بہت مزہ آیا، بہنوں بھائیوں کے گھر میں رہ رہ کے کھانا پینا گھومنا، اور بازار بھی آصف کے تو گھر کے نیچے ہی بازار ہے، کچھ بھی لے لو یوں 1 سیکنڈ میں اتر جاؤ، اور آصف کے بچے دونوں ماشاءاللہ اتنے پیارے ہیں نا، اتنے مطلب ہیلدی سے بھی ہیں، بہت اچھے ہیں، تو ان کو تو وہ تو اکیلے رہتے ہیں نا، مطلب کہ کہیں آنا جانا ایسا ہوتا ہی نہیں ہے، تو اب ہم لوگ تو آئے ہوئے تھے، ہر وقت یہ ہو رہا ہے چلو چلو نیچے، کبھی بچے اپنی چیزیں لینے جا رہے ہیں، کبھی کسی کام سے جا رہے ہیں،
آئے ہیں، انہوں نے کہا یہ کیا چیز ہے بھائی؟ وہ ہم سے پہلے جوتے اٹھا اٹھا کے ہاتھوں میں، اور نہ مما مما شروع ہو جاتے تھے۔ اللہ اتنی ہنسی آتی تھی، اتنے اچھے لگتے، تو قریب میں تو یہ لوگ لے جاتی تھی، دور نہیں، کیونکہ پھر وہ کہتا ہے گود میں لو، تو گود میں ان لوگوں سے لیا نہیں جاتا تھا، مطلب کافی ماشاءاللہ ہیلدی کیوٹ سے ہیں دونوں، تو بس قریب میں لوگ چیز لین جاتی تھیں تو لے جاتی تھیں، تو اتنا خوش ہوتے تھے جہاں کہیں دیکھا کہ جانے کا نام ہے، کوئی کنگھی ونگھی کر رہا ہے، سب سے پہلے اپنے شوز لے کے پہنچ جاتے تھے۔ اتنی ہنسی آتی تھی، میں نے کہا آصف یہ اتنے سالوں سے گھر کے عادی تھے، 10 دن میں وہ دیکھ کتنے ان کے پاؤں لگ گئے، ہم سے پہلے وہ تیار ہو جاتے تو وہ بھی آصف اتنا ہنس رہا، اس کی بیوی بھی۔ تو بس بچوں کو تو یہ نا، جس کو جو دیکھتے ہیں جیسا، تو بچے بھی پھر ویسے ہی شروع ہو جاتے ہیں، اور اتنا خوش ہوتے تھے۔